अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन खबरें, तफसीलात और अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। इस वक्त आज़ाद कश्मीर की सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो रही है। खौफनाक खेल खेला जाने की कोशिश की जा रही है। ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात इस्लामाबाद के अंदर हुए। इस्लामाबाद बंद था। लोगों ने जिन मुश्किलात का सामना किया, उसके हवाले से एक बड़ा फिगर आया है सामने कि असल में खर्चा कितना हुआ, वो भी आपके सामने रखेंगे। और आवाज़ें पूरी मुल्क से उठ रही हैं जो कश्मीर में हो रहा है। गिलगित बल्तिस्तान में क्या होगा, कल इलेक्शन डे है। पीपल्स पार्टी 28वीं तरमीम पर सौदा कर चुकी है। तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं। आगाज़ में जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा। कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक का इजहार भी करें। जो न्यू सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं, जो सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनका बहुत शुक्रिया। स्टार्टिंग ऑफ विद के आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब दिखाई दे रही है। यानी एक फियर महसूस किया जा रहा था कि गालिबन फिर से गोली चलेगी। आपको याद होगा पिछले साल अवामी एक्शन कमेटी, अक्टूबर था गालिबन या सितंबर था, कश्मीर की सड़कों पर निकली और अवामी एक्शन कमेटी ने एहतजाज किया। 36 मुतालबात थे। अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये देखना कि अवामी एक्शन कमेटी जो है वो कश्मीर की आम या रिवायती सियासी जमातों से अलग है। अगर आप अवामी एक्शन कमेटी के तमाम तर लोगों का देखें, इनका बैकग्राउंड देखें, किसी की बेकरी है, किसी की फार्मेसी है, कोई वकील है, कोई टीचर है, किसी की छोटी सी कोई ग्रोसरी स्टोर है, यानी इस किस्म के आम लोग हैं। और कश्मीर की आवाम ये समझती है कि चाहे बिजली सस्ती करानी हो, चाहे मराठ में अशराफिया की कमी करानी हो, जो भी हो, उसमें अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक का इनका एक भरपूर किरदार होता है। और ये पूरी वहाँ के तमाम अवाम को साथ लेकर चलते हैं और इनकी कॉल पर अवाम निकलती है। इस तरह निकलती है कि औरतें बस घर रह जाती हैं। हर घर से मर्द जो है वो सड़क पर होता है और एक बाकायदा लॉकडाउन का समा होता है, जो आज भी हम कश्मीर में देख रहे हैं। ये 36 मुतालबात लेकर बाहर आए। इनमें ज़्यादातर लोग ताजिर हैं। 36 मुतालबात मान लिए गए, लेकिन इस बीचों बीच हमें याद है एक फॉल्स फ्लैग हुआ। लाशें गिरी, गोली चली, रेंजर्स वहाँ मौजूद थी। इस फॉल्स फ्लैग के अंदर वहाँ इंटरनेट सर्विसेज बंद थी। मजीद सिचुएशन जब एग्रीवेट कर गई तो फिर यहाँ से वफाकी वज़रा को जाना पड़ा। माफ़ी तलाफ़ी की, उन्होंने तमाम मुतालबात की मंजूरी कर ली। गोली चलने के बाद कश्मीरी वापस घर नहीं गए, वो सड़कों पर रहे। उन्होंने इसी तरीके से एहतजाज जारी रखा और उसके बाद यहाँ से वफाकी वज़रा पहुँचे। चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश की गई और वादा किया गया कि तमाम 36 के 36 मुतालबात को माना जाएगा। बट अल्टीमेटली हुआ क्या? दिसंबर आ गया। दिसंबर जो है वो डेडलाइन थी, दिसंबर टाइम लाइन थी मुतालबात की मंजूरी की। वादा तो किया गया लेकिन मुतालबात नहीं माने गए। उसके बाद दिसंबर में अवामी एक्शन कमेटी ने कहा कि हम 4-5 माह और दे देते हैं इस सेटअप को। अब आज हम जून में खड़े हैं, इस वक्त 6 माह गुजर चुके हैं। अवामी एक्शन कमेटी ने 9 जून को हड़ताल का, शट डाउन हड़ताल का एक ऐलान कर रखा था और उसमें उन्होंने कहा था बाकायदा तौर पे कि आप 1 महीने का राशन भी अपने घर जमा करके रखें। अब हुआ क्या है कि 9 जून की कॉल से पहले इस वक्त पूरा कश्मीर बंद है। जो वीडियोज़ और इमेजेस आ रही हैं, पलंदरी, एंट्री पॉइंट्स जितने भी हैं कोहाला वगैरह के, इस वक्त तमाम तर जो ऐसी जगह हैं वो इस वक्त लॉकडाउन का समा पेश कर रही हैं और बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। यानी ये नहीं है कि बस थोड़ा सा कोई मजमा निकल आया है, यानी आप अंदाजा करें ना, गोली भी चल जाती है, वो लोग वापस नहीं जाते। तो इतनी बड़ी तादाद में इस वक्त लोग मौजूद हैं। अब कल रात को सिचुएशन तब दोबारा ख़राब हुई, वही हुआ जिसका डर था, जब कोहाला के करीब फायरिंग का वाक़या पेश आया। अब इस पर 2 मौक़िफ़ हैं। जो हुकूमती मौक़िफ़ है वो कहा जा रहा है कि मुज़ाहिरीन यानी प्रोटेस्टर्स के बीच में से फायरिंग हुई, लेकिन दूसरी जानिब जो मुज़ाहिरीन है वो कह रहे हैं कि नामालूम लोगों ने, यानी सिविलियन लिबास में लोग थे, वो कौन थे वल्लाह आलम, और पुलिस के लोगों ने फायरिंग की, जिसके बायस 2 लोग जो हैं, जिसमें उमर नज़ीर कश्मीरी के काफ़िले के अंदर भी एक जवान मौजूद था, उनकी शहादत हो गई है और एक और यानी 2 लोगों की इसमें शहादत हुई है और एक का जनाजा पूरी रात सीएमएच जो मुजफ्फराबाद है गालिबन, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, सीएमएच आज़ाद कश्मीर के बाहर जो है वो जनाजा रखकर एक बड़ी तादाद में मजमा वहाँ मौजूद है। इस वक्त जनाजा जो है यानी उसका आखिरी दीदार किया जा रहा है और इस वक्त वहाँ पर जमे गफ़ीर मौजूद है, बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। ये पहले भी अज्यूम किया गया था कि खुदा न खास्ता लाशें गिराएंगे, गोली चलाएंगे, कश्मीरी डर कर वापस चले जाएंगे, क्योंकि शायद अब इसकी आदत हो चुकी है। ये हुआ इस्लामाबाद में 26 नवंबर को, हमने खुद देखा। यानी हम दूर पार का तो नहीं देख रहे ना, लेकिन इस्लामाबाद में तो जो हुआ हमने देखा। तो लगा कि यहाँ भी ऐसा होगा, लोग चले जाएंगे, लेकिन लोग जाते नहीं है। ये आपने लास्ट ईयर भी करके देखा और अभी भी आपने करके देख लिया है। अब इसका सोल्यूशन क्या है? अब ये पहली बात है, ये जो मुहाजिरीन की 12 नशस्तों वाला मुतालबा है, ये इतना, इसमें क्या कॉम्प्लिकेटेड है? यानी वो कह रहे हैं कि अगर आपने ये 12 नशस्तें उन लोगों को देनी है जो हैं आज़ाद कश्मीर से, जो बिलोंग वहीं से करते हैं, जिनका होम टाउन वही है, मगर वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में रहते हैं, तो आप उनके लिए मखसूस नशस्तों का इंतजाम कर लें। तो इस बात को आखिर माना क्यों नहीं जा रहा? क्यों नहीं माना जा रहा? क्योंकि हमें धांधली ज़्यादा इलेक्शंस पसंद हैं। क्यों नहीं माना जा रहा? क्योंकि इन 12 नशस्तों के ऊपर हमने पूरे का पूरा इलेक्शन कश्मीर का, पूरी की पूरी गवर्नमेंट कश्मीर की मैनेज करनी है।
اور مینج کر کے ہم جس طرح باقی معاملات چلاتے ہیں ہم نے اسی طرح چلانا ہے. تو اس وقت کی سچویشن کشمیر کی مسلسل خراب کی جا رہی ہے. اب یہ یہاں سے لوگ واپس تو نہیں جائیں گے, یہ جنازے پڑھ کر لوگ واپس آگے بڑھیں گے. ابھی تو 9 جون کی کال تھی, یعنی منگل کے روز کی کال تھی, آج ہفتہ ہے, پورے کا پورا کشمیر بند ہے, انٹرنیٹ سروسز معطل کر دی گئی ہیں. جو ٹوسٹ اینڈ ٹرن ہے وہ تب آیا جب رات کو عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دیا گیا. بڑی حیرت ہوتی ہے, یعنی کنٹرول لائن کے اس پار آپ دیکھیں تو وہاں پر بھی کچھ جماعتیں کالعدم ہیں, حریت پسند جماعتیں ہیں, جموں کشمیر فریڈم موومنٹ ہے, وہ تمام تر لوگ وہاں پر کالعدم ہیں. ان جماعتوں کو اپنا رائٹ ایکسرسائز کرنے کی کوئی حق نہیں موجود. اب کنٹرول لائن کی اس طرف آپ دیکھیں عوامی ایکشن کمیٹی, جس کے پیچھے یعنی ایک بہت بڑی تعداد ہے عوام کی, اس کو بھی کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. تو یعنی کیا فرق ہے پھر ہم آواز اٹھاتے ہیں کشمیریوں کے حق کی, ہماری حکومت آواز اٹھاتی ہے, عوام آواز اٹھاتی ہے, کہاں ہم کشمیریوں کے حق کے لیے کچھ کر رہے ہیں. پھر یہ کشمیر اور گلگت بلتستان, یہاں پر گلگت کا نام لینا اس لیے بہت ضروری ہے کیونکہ اس وقت بھارت سخت نظریں جمائے رکھے ہوئے ہے آپ کے گلگت بلتستان کے الیکشنز کے اوپر. اور آپ کا گلگت بلتستان کا الیکشن کل ہے, یعنی 7 جون کو 10 جون کو آپ کا بجٹ آنا ہے. سہیل آفریدی نے بجٹ کے بعد کے حوالے سے ایک کال آپ کہیں دے رکھی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آج ابھی 6 جون ہے, 9 جون کی کال کشمیر کی تھی اور 6 جون کو ہی پورا کشمیر بند ہے, وہاں فائرنگ ہو گئی ہے. ان تمام تر چیزوں کو آپ ریلیٹ کریں, کے پی کے اندر سیکیورٹی سچویشن آپ کے سامنے ہے, بلوچستان میں عید کے دنوں میں جو ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. تو یعنی ساری سچویشن, یہ لاوا, یہ وہ سینسٹیو علاقے ہیں. آزاد کشمیر, گلگت بلتستان, بھارت کا بس نہیں چلتا اور بھارت اس وقت سخت تنہائی کا شکار ہے پورے خطے میں. خاص طور پہ جو ہم نے مذاکرات کروائے, ہم ٹاکس کا ایک مرکز بنے رہے, جو ہم نے رول پلے کرنے کی کوشش کی, جیسا تیسا کیا پر رول پلے کیا, ہمارا نام تھا دنیا کی ہیڈ لائنز کے اندر, بھارت یہ سب فیل کر رہا تھا. لیکن ابھی آپ نے اس کو ویک پوائنٹ دے دیا ہے یہ تمام تر چیزوں کو ایسے ان نیسیسری وقت کے اوپر اٹھا کر. یعنی مہاجرین کی نشستوں والا معاملہ ہے, وعدہ اس پر آپ نے خود لاسٹ ایئر کیا, آپ اس وعدے کو, کمٹمنٹ کو پورا کرتے ہوئے ان کے مطالبات کو تسلیم کریں, معاملات رفع دفع ہو جائیں گے. لیکن بجائے اس کے کہ یہ کیا جائے, اتنی زیادہ انسینٹی کا مظاہرہ کیا گیا کہ گولی چلا دی گئی. اور اب اس کے بعد سچویشن کہاں جائے گی وہ انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا. لیکن اسلام آباد پولیس نے انکار کر دیا ہے. آئی جی نے اسلام آباد پولیس سے خطاب کرنا تھا پولیس لائنز کے اندر, جنہوں نے آزاد کشمیر پہنچنا تھا. کہا جا رہا ہے آدھے سے زیادہ ملازمین, زمان ملک صحافی جو ان کی خبر ہے, ہم کوئی خبر نہیں دے رہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آدھے سے زیادہ ملازمین پولیس کے نہیں پہنچ سکے پولیس لائن, اور انہوں نے انکار کر دیا. کل رات کے کچھ صحافی یہ بھی بتا رہے تھے کہ موبائل فونز ہی آف کر دیے ہیں اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں نے, یعنی وہ بھی نہیں جانا چاہ رہے کشمیر. کوئی بھی اپنے شہری کے اوپر گولی نہیں چلا سکتا. تو یہ چیزوں کو اس طرح سے سارٹ نہیں کیا جا سکتا. ہر چیز کا ہمیں ایک پولیٹیکل سلوشن چاہیے. یہ دعوت دی جا رہی ہے انسٹیبلٹی کو, دعوت دی جا رہی ہے ریزنٹمنٹ کو, دعوت دی جا رہی ہے مزید چیزوں کو خراب کرنے میں, مزید کیوس کو, جو ہم مزید اس سے برداشت نہیں کر سکتے. اینڈ دیٹ ٹو جب بھارت کو ہم ہر محاذ کے اوپر شکست دے چکے ہیں, تو ہم کیوں اس وقت ایک ویک پوائنٹ کے حوالے کر رہے ہیں. یہ بہت اہم ہے. کشمیر کاز کو اس وقت مسلسل نقصان پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے. کون کر رہا ہے کوشش, یہ سمجھنے کی بیسیکلی سب کو ضرورت ہے. ساتھ ہی امپورٹنٹلی ایک اعداد و شمار سامنے آئے ہیں. 70 کروڑ روپے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے اقتصادی کمیٹی نے جو اعداد و شمار دیے ہیں. پاکستان اسلام آباد ٹاکس جو پاکستان میں ہوئی, جس کا مرکز اسلام آباد بنا رہا, سڑکیں بند ہوئیں, راستے بند ہوئے, عوام نے جو خواری کاٹی وہ کاٹی, اس پر 70 کروڑ ایران امریکہ مذاکرات پر پاکستان کا خرچ ہوا ہے. یہ 70 کروڑ کہاں سے نکلے گا؟ کل رات کو نا 4 روپے آپ کا پیٹرول سستا ہوا ہے, وہاں سے 4 روپے پیٹرول سستا کر کے پیٹرولیم لیوی بڑھا کر 116 روپے کر دیے. یعنی یہ پیٹرول 29 سے 30 روپے سستا ہو سکتا تھا, لیکن پیٹرولیم لیوی مزید بڑھا دی گئی ہے. دوسری جانب یہ ثناء اللہ خان صاحب نے بھی کچھ اسٹیٹسٹکس شیئر کیے ہیں کہ کتنے فیصد کیا کیا چیزیں مہنگی ہوئی ہیں. بجلی وہ کہہ رہے ہیں 60% مہنگی ہوئی ہے, ایل پی جی 60%, وہ بھی تقریباً, پیٹرول 50%, ڈیزل 50%, پیاز 100% اور آٹا 60%. یعنی عوام کی اس وقت ادھر یہ حالت ہے. عوام کے سامنے ہم یہ رونا روتے ہیں کہ آئی ایم ایف کچھ بڑی کڑی شرائط لے کر آیا ہے, ہمیں وہ ماننی پڑیں گی. جتنا ہم آئی ایم ایف سے نہیں لیتے, اتنا اعداد و شمار آ رہے ہیں کہ پچھلے 2 سالوں میں ہم پیٹرولیم لیوی کی مد میں عوام سے لے چکے ہیں. عوام سے بھی لے رہے ہیں سب کچھ, آئی ایم ایف سے بھی لے رہے ہیں, ساتھ ہم مذاکرات ایسے کرا رہے تھے شاہانہ انداز میں. نو ڈاؤٹ ہم ایز اے پیس میکر جانے گئے, مانے گئے, نو ڈاؤٹ ہمارا نام پوری دنیا میں چلا, دنیا کے ہیڈ لائنز میں ہم موجود رہے. لیکن اتنا زیادہ خرچہ آپ کر بیٹھے ہیں مذاکرات کے نام کے اوپر, یعنی یہاں ان چیزوں پر بھی خرچے ہو رہے ہیں, جہازوں پر بھی خرچے ہو رہے ہیں. بس اگر کچھ فیس کر رہے ہیں, سفر کر رہے ہیں, تو میں اور آپ, ہم عام عوام جو ہے وہ بس سفر کر رہے ہیں. تو یہ اس وقت ساری کی ساری سچویشن ہے. ساتھ ہی ساتھ گلگت بلتستان کل بڑا انٹرسٹنگ ڈے ہونے جا رہا ہے, الیکشن ڈے ہے. آلریڈی عمران ریاض خان اور تمام تر صحافی کہہ چکے ہیں کہ 28ویں ترمیم کے اوپر پیپلز پارٹی سودا کر بیٹھی ہے, فائلیں ان کی کھل چکی ہیں نیب کے اندر. اگین پیپلز پارٹی کی گود میں سندھ ڈال دیا جائے, دے ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ ایلس. وہ تھوڑے بہت نخرے بس دکھاتے ہیں بارگیننگ کے لیے,
سو انہوں نے کیونکہ کبھی اصولی سیاست ان جماعتوں نے کی نہیں ہے، سو وہ مان بیٹھے ہیں اور اس کے بدلے ان کو گلگت بلتستان کی حکومت دی جائے گی، یعنی بجٹ بھی پاس ہو جائے گا، پیپلز پارٹی نون لیگ مل کر کریں گے، 28ویں ترمیم بھی مل کر آ جائے گی، اور پھر اس کے بدلے نون لیگ کو ایک بڑا شیئر دیا جائے گا جو پری پول سروس کے اکارڈنگ کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتی گلگت بلتستان کے اندر، اور پیپلز پارٹی کو سیکنڈ نمبر کے اوپر شیئر دیا جائے گا جو دوسرے نمبر کے اوپر آفیشلی گلگت بلتستان کے پری پول سروس کے حوالے سے موجود ہے، لیکن وہ جماعت جو گلگت بلتستان کے پری پول سروس میں نمبر 1 پر موجود ہے اس کا کہیں نام و نشان نہیں ہے۔ عوام کے دلوں میں گھر ضرور ہے، بیانیہ ضرور ہے، لیکن نہ کیمپین کرنے دی جاتی ہے، نہ کہیں اور آپ کو نمائندگی نظر آئے گی۔ پی ٹی آئی کو بھی ایک لالی پاپ کل میں نے آپ کے سامنے سٹوری رکھی تھی، جون کے حوالے سے دیا گیا، اس حوالے سے کیا سچویشن بنتی ہے اوبیسلی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فی الحال کشمیر کے حوالے سے دعا کرتے رہیں، سچویشن بہتر ہو جائے، سینیٹی پریویل کرے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لائک شیئر سبسکرائب کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔